यूक्रेन की खातून बल ने अपने इंस्टाग्राम अकाउंट पर इसे खवातीन की मज़ाहमत का नाम दिया है। यूक्रेन पर रूसी हमले के बाद सदर व्लादिमीर ज़ेलेंस्की की अहलिया ओलिना ज़ेलेंस्का सोशल मीडिया पर खवातीन की कोशिशों को नुमाया करने वाली तस्वीर शेयर कर रही हैं, और ओलिना अकेली नहीं। फरवरी के आखिर से सोशल मीडिया ऐसी तस्वीर से भरा पड़ा है जिनमें फौजी वर्दी में मलबूस और हथियार उठाए खवातीन लड़ाई के लिए तैयार नजर आती हैं। खानदान बिखर गए हैं। खवातीन और बच्चों की अक्सरियत हिफाजत के लिए मगरबी ममालिक का रुख कर चुकी है, जबकि कई औरतों के शौहर और बाप रूसी हमलों के दिफा के लिए पीछे रह गए हैं। ताहम खतरे के बावजूद ज़ेलेंस्का समेत बहुत सी खवातीन भी पीछे रह गई हैं। हम यहाँ जंग की फ्रंट लाइन पर मौजूद 5 खवातीन की कहानियां बयान कर रहे हैं। कैरा रुदक: मैं डरी हुई हूँ लेकिन मुझे गुस्सा भी है। रुकने पार्लियामेंट कैरा रुदक कहती हैं कि जंग शुरू होने से पहले तक मुझे कभी बंदूक को हाथ तक लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ी, लेकिन जब रूस ने यूक्रेन पर हमला किया तो मुझे इतना सदमा हुआ कि मैंने बंदूक उठाने का फैसला किया। ये खासी वजनी थी और इसमें से धातों और तेल की बू आ रही थी। रुदक ने KOF शहर में एक मुज़ाहमती गिरोह बना लिया है और ये तमाम खवातीन मिलकर यूक्रेन के दारुल हुकूमत के दिफा के लिए तरबियत ले रही हैं। वो जहां मौजूद हैं इस जगह का नाम खुफिया रखना चाहती हैं, क्योंकि खुफिया इदारों ने उन्हें खबरदार किया है कि वो रूसी सदर व्लादिमीर पुतिन की किल लिस्ट, ऐसे अफराद की फहरिस्त जिन्हें पुतिन ने मारने का हुक्म दे रखा है, पर हैं। अपने यूनिट के साथ इलाके का गश्त करने के साथ साथ वो पार्लियामेंट में वाइस पार्टी की रहनुमा के तौर पर भी अपना काम जारी रखे हुए हैं। रुदक की बंदूक उठाए एक तस्वीर इंटरनेट पर बहुत मशहूर हो चुकी है। वो कहती हैं कि इस तस्वीर ने दूसरी खवातीन की हौसला अफजाई की और वो भी रुदक की पैरवी करते हुए हथियार उठाने पर आमादा हुई हैं। उन्होंने BBC को बताया कि मुझे खवातीन की तरफ से बहुत से पैगामात मौसूल हुए हैं जिनमें उन्होंने बताया कि वो लड़ रही हैं। हमें जंग के बारे में कोई वहम नहीं है, लेकिन हम सब जानते हैं कि अपनी इज्जत, अपने जिस्म और अपने बच्चों की हिफाजत के लिए हमें लड़ना है। मैं डरी हुई हूँ लेकिन मुझे गुस्सा भी है और मेरा ख्याल है कि मुल्क के लिए लड़ने के लिए यही बेहतरीन मूड है। आलमी बैंक के मुताबिक यूक्रेन में रहने वाले 4 करोड़ 40 लाख अफराद में से 2 करोड़ 30 लाख खवातीन हैं, और यूक्रेन इन ममालिक में शामिल है जहाँ मुसल्लह अफवाज में खिदमात अंजाम देने वाली खवातीन की तादाद खासी ज़्यादा है। यूक्रेन की फ़ौज का कहना है कि उनकी अफवाज में खवातीन की शरह 6.15% है। 2014 के बाद से ये तादाद दुगनी से भी ज़्यादा हो गई है। दिसंबर में किए गए एक ऐलान के बाद से अब ये तादाद और भी ज़्यादा हो सकती है। इस अपील में अच्छी सेहत की हामिल 18 से 60 साल की तमाम खवातीन को फ़ौज में रजिस्टर होने की दावत दी गई थी। लड़ने के लिए पीछे रह जाने वाली खवातीन की जान को खतरा लाहक हो सकता है। रूसियों के हमले के बाद से लड़ाई में कितने लोग मारे गए हैं अभी इस बारे में दुरुस्त मालूमात मैसर नहीं है, लेकिन यूक्रेनी हुकाम का दावा है कि 24 फरवरी के बाद से अब तक 1000 से ज़्यादा शहरी हलाक हो चुके हैं। इन आदाद शुमार की तस्दीक मुमकिन नहीं है, लेकिन अक़वाम मुत्तहिदा की रिपोर्ट के मुताबिक 8 मार्च तक 516 शहरी मारे जा चुके थे। दोनों फ़रीकों के हज़ारों जंगजू हलाक हो चुके हैं। इसके अलावा बताया जा रहा है कि हलाक होने वालों की तादाद ज़ख्मियों से कहीं ज़्यादा होने का इम्कान है। सदर ज़ेलेंस्की के मुताबिक जंग के पहले 2 हफ्तों के दौरान 1300 यूक्रेनी फ़ौजी मारे गए हैं। लड़ाई के करीबी इलाकों में मौजूद बहुत से यूक्रेनी लोग मिज़ाइलों और फ़ज़ाई हमलों से बचने के लिए अब तह खानों और ज़ेर ज़मीन मेट्रो स्टेशनों में पनाह लिए हुए हैं। हर तरफ बिला इम्तियाज़ गोलाबारी जारी है। हर रोज़ ऐसी तस्वीर और वीडियोज़ सामने आती हैं जिनमें घरों से लेकर हस्पताल तक तबाह हो चुके हैं, और जिस महफूज रास्ते पर इंसानी हमदर्दी की बुनियाद पर इत्तेफाक किया जा चुका है, इस राहदारी की पासदारी भी नहीं की जा रही। जिन लोगों ने यूक्रेन के जंगी इलाकों में रहने का इंतखाब किया, यही उनकी ज़िंदगी की हकीकत है। मारहरीता रिवाचिंकू: कोई ऐसी जगह नहीं थी जहां मैं भाग कर जा सकूं। सियासतदानों के साथ साथ आम औरतें भी इस लड़ाई में बतौर रज़ाकार शामिल हैं। रूसी हमलों से चंद दिन पहले PR मैनेजर मारहरीता रिवाचिंकू ने हंगरी के शहर बुडापेस्ट में दोस्तों के हमरा अपनी 25वीं सालगिरह मनाई। अब वो रूसी हमले के दौरान बजने वाले सायरन की आवाज़ों के साथ सोने की आदी हो गई हैं। उन्होंने BBC को बताया, जब जंग शुरू हुई तो मेरा ख़ानदान खारखियों में था और मैं KOF में अकेली थी। मेरे पास भाग जाने के लिए कोई जगह नहीं थी। मैं शहर छोड़कर नहीं जाना चाहती थी। मैं कुछ करना चाहती थी, इसीलिए मैंने अपने इलाके के दिफाई यूनिट में शामिल होने का फ़ैसला किया। रिवाचिंकू ने अपनी बटालियन में इब्तदाई तिब्बी इमदाद देने का कोर्स किया है और अब वो रज़ाकाराना तौर पर नर्सिंग असिस्टेंट का काम करती हैं। वो कहती हैं, मैं बहुत खौफज़दा हूँ। मुझे अपनी ज़िंदगी बहुत अजीज़ है
اور میں جینا چاہتی ہوں، لیکن اس کا انحصار اس جنگ پر ہے، اس لیے مجھے اسے ختم کرنے کے لیے کچھ کرنا چاہیے۔ یوسٹینا دوسن: میری ترجیح زندہ رہنا ہے۔ رضاکار فوج میں ہر کسی کو شامل نہیں کیا جا سکتا، کیونکہ پہلے ہی رضاکاروں کی تعداد بہت زیادہ ہے اور اکثریت کے پاس ضروری حفاظتی اقدامات کا تجربہ نہیں ہے۔ یوسٹینا دوسن پیشے کے لحاظ سے انفارمیشن ٹیکنالوجی IT کی کنسلٹنٹ ہیں، لیکن اب جنگ کے لیے تیار ہیں۔ وہ کہتی ہیں کہ مجھے بحفاظت لیو پہنچا دیا گیا ہے، کیونکہ ہتھیاروں اور اپنی کار کے بغیر میں لیو میں مؤثر ثابت نہیں ہو سکتی تھی، اسی لیے میں اس محفوظ علاقے میں رضاکارانہ خدمات سر انجام دے رہی ہوں تاکہ میں یہاں سے ہتھیار اور انسانی امداد جمع کر کے اگلے محاذ تک پہنچانے میں مدد کر سکوں۔ جنگ سے پہلے دوسن جانوروں کے حقوق کی سرگرم کارکن تھی، لیکن اب ان میں ہمت نہیں رہی کہ وہ جانوروں کی فکر کر سکیں۔ یہ بہت بڑا سانحہ ہے کہ کئی شہروں میں جانوروں کو بے یار و مددگار مرنے کے لیے چھوڑا جا رہا ہے، لیکن اس وقت میری ترجیح زندہ رہنا ہے تاکہ میں اپنی ان مسلح افواج کی مدد کر سکوں جنہوں نے آخری وقت تک کھڑے رہنا ہے۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ ہمارے بچے مر رہے ہیں اور وہ یعنی روسی ہر ایک یوکرینی کو مار دینا چاہتے ہیں۔ ہم ان حالات میں خود کو بہت تنہا محسوس کر رہے ہیں۔ میں صرف اتنا چاہتی ہوں کہ ہمیں مارا نہ جائے۔ اولینا بیلٹسکی: میں چاہتی ہوں میری بیٹی ایک آزاد یوکرین میں پیدا ہو۔ سابقہ وکیل اولینا بیلٹسکی کا گھر عملی طور پر اب خواتین کی رضاکار تنظیم یوکرین ویمنز گارڈ کا ہیڈ کوارٹر بن چکا ہے۔ اولینا 6 ماہ کے حمل سے ہیں اور انہوں نے اپنے شہر کے دفاع کے لیے اپنے شوہر اور 11 اور 16 سالہ بیٹیوں کے ساتھ کیوف میں ہی رکنے کا فیصلہ کیا۔ انہوں نے بتایا کہ ہم پورے ملک میں خواتین کی مزاحمت کا اہتمام کر رہے ہیں۔ شہر میں رہ کر لڑنے کا فیصلہ پورے خاندان کا فیصلہ تھا، کیونکہ ہم روسی قبضے میں نہیں رہنا چاہتے۔ یہ سوال ہے غلامی اور آزادی کا، اور ہم ملک بھر میں خواتین کے یہی جذبات ہیں، اس لیے ہم جب تک ممکن ہے ہم لوگ کیوف میں رہیں گے۔ اولینا اور ان کے شوہر اولیکسندر عام شہریوں کو جنگ کے لیے تیار کر رہے ہیں، جو کہ نہ صرف جسمانی بلکہ نفسیاتی طور پر بہت مشکل کام ہے۔ یہ دونوں عام لوگوں کو بوتل والے بم بنانے کے علاوہ بندوق چلانے اور 33 مختلف زبانوں میں اپنی ویب سائٹ پر معلومات شائع کرنے کی تربیت فراہم کر رہے ہیں۔ اس کے علاوہ ان کی تنظیم کیوف میں مختلف مقامات پر کیمیائی مادے سے لگائے گئے نشانات کو تلاش کر کے ختم کرنے کا کام بھی کر رہے ہیں۔ کہا جا رہا ہے کہ روسی فوجی کیوف شہر اور دیگر علاقوں میں اہم تنصیبات وغیرہ پر الٹرا وائلٹ نشانات لگا رہے ہیں تاکہ انہیں میزائلوں کا نشانہ بنایا جا سکے اور چھاتہ بردار روسی فوجیوں کو اندھیرے میں بھی معلوم ہو سکے کہ انہوں نے کہاں اترنا ہے۔ اسی قسم کا ایک الٹرا وائلٹ آلہ اولینا کو اپنے گھر کے باغ میں بھی ملا تھا۔ اولینا کہتی ہیں کہ شروع کے چند دن خوف اور ذہنی دباؤ کے دن تھے، لیکن اب خوف نہیں رہا، اب صرف دشمن کو شکست دینے کی خواہش بچی ہے۔ میں فرار نہیں ہونا چاہتی اور نہ ہی میں اس کا کوئی منصوبہ بنانا چاہتی ہوں۔ میں نہیں جانتی کہ ہم زندہ رہیں گے، لیکن میں اس خواب کے ساتھ زندہ رہنا چاہتی ہوں کہ میری تیسری بیٹی ایک آزاد یوکرین میں پیدا ہو۔ ہارینا اریوا: مجھے اپنی جان کی کوئی پرواہ نہیں ہے۔ پیوٹن نے جس صبح یوکرین پر چڑھائی کی، اس وقت یارینا کے ذہن پر ایک ہی چیز سوار تھی، چنانچہ انہوں نے شادی کا فیصلہ کر لیا۔ وہ ایک عرصے سے اپنے بوائے فرینڈ اور موجودہ شوہر سویاتوسلو فرسن سے الگ رہ رہی تھی، اور ان دونوں کی خواہش تھی کہ جب تک جنگ جاری رہتی ہے یہ دونوں اکٹھے ہی رہیں۔ چنانچہ اس نو بیاہتا جوڑے نے کیوف کا دفاع کرنے کے لیے رضاکار فوج میں شمولیت کا فیصلہ کر لیا۔ یارینا کے بقول: میں اپنے ملک اور شہر کو بچانے کے لیے کچھ بھی کرنے کو تیار ہوں۔ میری جائیداد یہاں ہے، میرے والدین یہاں ہیں اور میری بلی بھی یہاں ہے۔ مجھے جس چیز سے بھی پیار ہے وہ سب یہاں پر ہیں، اس لیے میں کیوف سے نہیں جا سکتی، اور اگر مجھے اس کے لیے لڑنا پڑا تو میں لڑوں گی۔ یارینا کیوف کی سٹی کونسل میں کام کرتی ہیں، جس وجہ سے انہیں حکومت کی طرف سے بندوق بھی دی گئی اور زیرہ بختر یا حفاظتی لباس بھی۔ اس کے بعد وہ اپنے شوہر کے ساتھ رضاکار فوج کی بیرک میں منتقل ہو گئیں، لیکن ابھی تک ان کا تجربہ اتنا نہیں ہوا ہے کہ انہیں کسی مشن پر بھیجا جا سکتا۔ یہی وجہ ہے کہ وہ کئی دن تک اپنے شوہر کا انتظار کرتی رہتی ہیں جو فرنٹ لائن پر لڑنے جاتے ہیں۔ یارینا کا تمام دن دعائیں کرتے، بے چینی میں سگریٹ پیتے
اور دوسرے کام کرتے گزر جاتا ہے۔ 21 سالہ یارینا کہتی ہیں کہ شروع سے مجھے ہر چیز سے ڈر لگتا تھا، مجھے کتوں سے، اندھیرے سے ڈر لگتا تھا، لیکن اب میرے ذہن میں صرف یہی خوف ہے کہ میرے شوہر کو کچھ نہ ہو جائے۔ مجھے اپنی پرواہ نہیں ہے۔ اگلے محاذ پر بھیجے جانے والے رضاکار فوجی بھی مارے جا رہے ہیں، جن میں خواتین بھی شامل ہیں۔ 24 فروری کو جب پہلی مرتبہ روسی ٹینک سرحد عبور کر کے یوکرین میں داخل ہوئے تھے تو سابقہ فوجی خاتون 52 سالہ ارینا سویلا کیوف میں ماری گئی تھیں۔ وہ 5 بچوں کی ماں تھیں۔ وہ اپنے شوہر دمترو کے ساتھ شہر کی حفاظت پر مامور تھیں۔ اطلاعات کے مطابق ان کے شوہر بھی اسی دن مارے گئے تھے۔ اس کے ایک ہفتے بعد جب 26 سالہ انستازیا زیلنسکیا اور اس کے 2 ساتھی ایک کار میں کیوف کے نواح میں جانوروں کو خوراک دینے جا رہے تھے تو ان کی کار پر حملہ ہوا اور وہ تینوں ہلاک ہو گئے۔ جانوروں کی اس پناہ گاہ میں رکھے گئے کتوں کو 3 دن سے کھانا نہیں ملا تھا اور اطلاعات کے مطابق انستازیا نے علاقے سے نکلنے سے انکار کر دیا تھا۔ ان کا اصرار تھا کہ وہ کتوں کو یوں بھوکا نہیں چھوڑ سکتی۔ اس کے علاوہ امریکی امدادی ادارے US ایڈ کے مطابق ان کی ایک نوجوان رضاکار خاتون ویلیریا کو ایک روسی ٹینک سے اس وقت نشانہ بنایا گیا جب وہ کار میں اپنی والدہ کے لیے دوا لینے جا رہی تھی۔ چند ہی دن بعد ان کی 23ویں سالگرہ تھی۔